السلام علیکم جی, میرا نام محمد علمگیر ہے اور میرا تعلق پشاور سے ہے. میں 28 سال عمر ہے اور میں نیشنل یونیورسٹی کی طرف سے جا رہا ہوں. اتنے سارے ینگ پلیئر اتنے آ سکتے ہیں نا کہ جہاں بھی فٹ بال مطلب نہیں ہو رہا تو وہاں نجی لیگ جا رہے ہیں, وہاں پر نجی لیگ اپنے ٹورنامنٹ کرا رہے ہیں. نجی لیگ پورے پاکستان سے اس طرح ٹیلنٹ کو اکٹھا کر لیے, جہاں پر فٹ بال ہو رہے ہیں, جہاں پر کم ہو رہے ہیں وہاں پر بھی جا رہے ہیں, جہاں پر ہو رہے ہیں وہاں پر اور بھی زیادہ لوگ آ رہے ہیں. نجی لیگ کے اپنے پاس ہم یوروپ جا رہے ہیں اور پرتگال میں, یہ کہ بہت ہی اچھا ایکسپیرئنس ہے, ہم بہت ہی اچھی فیلنگ ہے ہماری. اور اس نجی کا ہم بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے اچھا پلیٹفارم یوز کیا, ہم وہاں کے لیے بہت ہی اچھی فیلنگ ہے.